آفٹر عید یا ڈیورنگ دا آل دا ایئر سلاٹرنگ جب ہوتی ہے تو سب سے پہلے ہم نے اس کو پریکیور کرنا ہوتا ہے سالٹنگ لگا کے. اگر اس کو ہم سمر سیزن میں فرسٹ 5-6 آورز میں جانور سے کھال اتارنے کے بعد اگر اس کو پریکیور نہیں کریں گے تو اس کی کوالٹی بہت زیادہ ڈیمیج ہو جاتی ہے اور اسکنز خراب ہو جاتی ہیں. گارمنٹ لیدر ہے اس میں زیادہ تر شیپ اور کاؤ چلتا ہے. شوز میں اس وقت زیادہ تر شیپ کا ڈیمانڈ ہے اور کاؤ کی ڈیمانڈ ہے, اور ساتھ کچھ جو سول لیدر ہوتا ہے, بیلٹ لیدر ہوتا ہے, اس میں بفلو بھی چلتا ہے اور موٹر بائک گارمنٹ میں بھی بفلو کا مال زیادہ چلتا ہے. لیدر مینوفیکچرنگ ہے 90-95% ہماری ایکسپورٹ ہو جاتی ہے, کیونکہ ہمارا پاکستان کا جو انوائرمنٹ ہے وہ اتنا ویدر کولڈ نہیں ہے جس کی وجہ سے کوئی ونٹر سیزن میں بہت زیادہ ڈیمانڈ ہو, یا بائنگ پاور ہمارے لوگوں کی کم ہے کہ وہ اوریجنل لیدر کا شوز افورڈ نہیں کر سکتے, تو ہم یہ سارا ایکسپورٹ ہوتا ہے. اور آپ کے سامنے پچھلے 5-6 مہینے سے یورپ اور امریکہ فار ایسٹ سب بند پڑے ہوئے ہیں, اور اسپیشلی جو پچھلے 6-5 مہینے سے کووڈ ہٹ کیا ہے اس کی وجہ سے, کیونکہ یہ فیشن آئٹم ہے اور فیشن انڈسٹری اس وقت یورپ امریکہ کی بند ہے, جس کی وجہ سے اس دفعہ سلو ٹرینڈ.